السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی پیارے بھائی بڑے مس کر آئے ہیں مس کرنا مطلب کریں آج ادھر آپ نے کال کریں حضور اچھا اس کال آئی پی ہوتی تو اگر بھی جا کے ہونا تھا موبائل نال میسج آیا اسی سرکار ہو نال اس کال کو اٹینڈ نہ کریں میسج کریں گے نال بس کوئی ڈاک آئی اس کو کہیں میسج کی کال کی تھی اسی جی سائیں تھوڑا کوئی پارسل آیا ہو سی کوئی ڈاک آئی ہو سی کنوینئنٹ کال کی تھی اچھا کیا نام ہے تمہارا سی میں نام محمد اکرم ہے اکرم بھائی تیرا پارسل آیا بھائی کتنا چار بجے اچھا ٹھیک ہے اللہ